بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, سپنا نیٹورک میں آپ سب کو خوش آمدید ہے. ٹک ٹاک کی اسٹار حریم شاہ کی جانب سے پاکستانی سیاستدانوں کی آڈیو اور ویڈیو لیک کرنے کا سلسلہ جاری ہے, جس میں نیا اضافہ فیاض اور حسن چوہان کا ہوا ہے. حریم شاہ کی جانب سے اب صوبائی وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کی واٹس ایپ کال کی آڈیو لیک کی گئی ہے. اس میں فریقین کو مبشر لقمان کے جہاز کی تنازع کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے سنا جا سکتا ہے. حریم شاہ اس کال میں صوبائی وزیر کو یہ یقین دہانی کرانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ میڈیا کے منہ سے فیاض الحسن کا نام اگوانا چاہتا ہے, لیکن وہ میڈیا کے سامنے ان کا نام نہیں لے رہی. خیال رہے کہ گزشتہ دنوں اینکر پرسن مبشر لقمان نے الزام عائد کیا تھا کہ ان کے ذاتی جہاز میں سندل خٹک اور حریم شاہ نے چوری کی تھی. واٹس ایپ کال میں فیاض الحسن چوہان کو حریم شاہ سے یہ کہتے ہوئے سنا جا سکتا ہے, آپ یہ سندل کو بھی سمجھا دیجیے گا, آپ نے میڈیا پر بالکل نہیں آنا, یہ بہت تیز ہوتے ہیں. لاہور رنگ کا وہ الو کا پٹھا, وہ بغیرت, اس کا مبشر لقمان کا ٹاؤٹ ہے. فیاض الحسن چوہان کو لاہور رنگ کے اینکر کے حوالے سے جواب دیتے ہوئے حریم شاہ نے کہا, کوئی بھی اگر آپ کا نام لیتا ہے تو ہم اس کو اسی وقت سنا دیتے ہیں. لاہور رنگ والوں کو پھر ہم نے کتنا ذلیل کیا, لاہور رنگ والوں کے ساتھ اب میں کیا کروں گی, وہ آپ دیکھنا ہے. وہ کہتا ہے, آپ کو فیاض الحسن چوہان نے بھیجا ہے. میں نے کہا, ٹھرکی مبشر لقمان ہے, خود اس نے ہمیں بھیجا ہے اور خود ہی نمبر دیا ہے. اسی گفتگو کے دوران فیاض الحسن چوہان ایک بار پھر لاہور رنگ کے اینکر کو برا بھلا کہتے ہیں اور حریم شاہ کو نشر کرتے ہوئے کہتے ہیں, یہ دو نمبر کا لڑکا ہے, اس سے آپ کو احتیاط کرنی ہے, آپ نے احتیاط کرنی ہے. ٹی وی چینل کے اینکر کے اپنے اپنے بندے ہوتے ہیں, آپ نے بالکل اس پر کوئی بات نہیں کرنی, کچھ کرنا ہی نہیں ہے, آپ نے میڈیا پر جانا ہی نہیں. حریم شاہ آگے سے انہیں جواب دیتی ہیں, اب بات ہی نہیں کرتے, مبشر لقمان کو ہی ذلیل کریں گے, دیکھ لینا اتنا ذلیل کروں گی نا, آپ کا نام بھی نہیں لیں گے. اس پر فیاض الحسن چوہان ایک بار پھر سے انہیں گائیڈ لائن جاری کرتے ہوئے کہتے ہیں, آپ نے یہ کہنا ہے کہ بطور خاک رضوان صاحب ہمیں دکھنے کے لیے لے کر گئے تھے, کیونکہ ہماری خواہش تھی. حریم شاہ اور فیاض الحسن چوہان کے مابین یہ ٹیلی فون گفتگو 4 منٹ 45 سیکنڈ سے زائد چلتی رہی, لیکن اس میں سے تقریباً 2 منٹ کی گفتگو لیک کی گئی ہے. آئیے ناظرین, ہم آپ کو یہ 2 منٹ کی گفتگو سناتے ہیں. کوئی بھی اگر آپ کا نام لیتے ہیں ہم ان کو انسلٹ کرتے ہیں, اور ایسا تو کبھی نہیں ہو سکتا. سمپل, اب آپ نے یہ سندل کو بھی سمجھا بھی دے گا کہ کہیں پہ بھی آپ نے, پہلی بات تو میڈیا پہ نہیں آنا بالکل, یہ بڑا شارپ ہوتے ہیں, ان کے سارے اپنے انسٹالیشن. آپ دیکھا لاہور رنگ والے پہ آپ گئی ہو نا, لاہور رنگ والے کو ہم نے پھر کتنا ذلیل کیا, آپ نے یہ نہیں دیکھا؟ مجھے نہیں, میں نے دیکھا لاہور رنگ کا وہ الو کا پٹھا اور وہ بے غیرت جو ہے نا, وہ تھرڈ کلاس جو ہے نا, وہ اس کا ڈاؤٹ ہے, اس کا ڈاؤٹ ہے. تو اس کے ساتھ اب میں کروں گی کیا؟ کہتے آپ کو فیاض الحسن چوہان نے بھیجے, میں نے کہا ٹھرکی مبشر لقمان ہے, خود اس نے ہمیں بھیجے اور خود اس نے ہمیں نمبر دیے, تو آپ ان کا کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے ہمیں اتنی ریسپیکٹ اور عزت دی ہے, اور دوسرا ان کا کوئی بیچ میں تعلق ہی نہیں ہے, ان کا کوئی واسطہ ہی نہیں ہے, جس نے بھیجے تو اس کو کیوں چھپا رہے ہیں؟ کل اس نے کیا کیا ہے, کل یہ دو نمبر لڑکا ہے, یہ میں جانتا ہوں, اس پہ غیرت ہو جانا. اس نے کل پروگرام کیا مبشر لقمان کہ اس کو لے کے گیا, سارا اپنا جناب دکھایا, یہ دیکھے جی میرا جہاز ہے, یہاں پہ یہ ہوا, وہاں پہ یہ ہوا. تو اب آپ نے احتیاط کرنی ہے ٹی وی چینلز میں, یہ کیونکہ اینکرز ہیں, ان کے اپنے اپنے بندے ہیں,
تو اب بالکل آپ نے اس ایشو کے اوپر بالکل اب بات ہی نہیں کرتے, اب بات ہی نہیں کرتے, مبشر لقمان کو ہی ذلیل کریں گے, دیکھ لینا. اتنا ذلیل کروں گی نا آپ کا نام بھی نہیں ہے, آپ نے میڈیا میں چلا ہی نہیں ہے. میڈیا میں نہیں, ایسے ہی مطلب جو نوٹس وغیرہ بھیجے اگر پولیس نے بلایا یا کچھ بھی ایسا ہوا, اس میں آپ نے اس طرح سے کہا کہ ایز اے کسٹمر رضوان صاحب ہمیں دکھانے کے لیے دیکھیں گے, کیونکہ ہماری خواہش تھی کہ یار ہم یہ